لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اسلامی و دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، ذکر چل رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ حج کے تعلق سے کس قدر آپ کی سنت کی اتباع کرنے کی کوشش کرتے تھے، اور اگر اس موقع سے کوئی شخص ذرا سا بھی ادھر سے ادھر ہوتا تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ جایا کرتا تھا تو فوراً صحابہ اکرام اس شخص کو، چاہے وہ کتنا ہی بڑا شخص کیوں نہ ہو یا اس وقت کا خلیفہ ہی کیوں نہ ہو یا مسلمانوں کا حکمراں ہی کیوں نہ ہو، فوراً اس موقع سے صحابہ اس کو روکتے تھے اور اس کی اصلاح فرمایا کرتے تھے کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ رہے. آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول، آپ کا فعل، آپ کی تقریر کے ہوتے ہوئے امت میں سے کسی کی بات نہیں مانی جائے گی، چاہے وہ اس امت میں اللہ کے رسول کے بعد سب سے افضل انسان کیوں نہ ہو، ابو بکر صدیق ہی کیوں نہ ہو، عمر، عثمان، علی اور ان کے علاوہ جن بزرگان دین سے یا ائمہ مجتہدین سے ہم بے پناہ عقیدت اور محبت رکھتے ہیں، اگر ان کی بات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مخالف ہے تو ایسی صورت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہی پر عمل کیا جائے گا. اسی تعلق سے میرے سامنے ایک اور حادثہ ہے، ایک اور واقعہ ہے، اور یہ واقعہ مشہور عالم دین شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب سے، مسند امام احمد سے ذکر کیا ہے اور صحیح واقعہ ہے. واقعہ یہ ہے، سالم سے روایت ہے جو عبداللہ ابن عمر مشہور صحابی ہے، حضرت عمر کے صاحبزادے ہیں، سالم روایت کرتے ہیں اپنے والد کے سلسلے میں،
عبداللہ ابن عمر کے تعلق سے، کہتے ہیں سئلہ ابن عمر عن متعت الحج، ابن عمر سے حج تمتع کے سلسلے میں پوچھا گیا، دریافت کیا گیا کہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، آپ اس سلسلے میں کیا فرماتے ہیں؟ فَأَمَرَ بِهَا، لہذا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حکم فرما دیا کہ کرنا چاہیے. کیوں کرنا چاہیے، وجہ کیا ہے؟ کہا قد احل اللہ عز وجل، کہ اللہ رب العزت نے اس کو جائز قرار دیا ہے، حلال قرار دیا ہے حج تمتع کو. فمن تمتع بالعمرۃ الی الحج، قرآن میں اس کا ذکر آیا ہوا ہے، اس کی اجازت موجود ہے. اور کہتے ہیں وَأَمَرَ بِهَا رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حکم فرمایا تھا، جو لوگ قربانی کا جانور لے کر نہیں آئے تھے اپنے ساتھ حج کرنے کے لیے، ان کو حکم فرمایا تھا کہ آپ حج تمتع کریں گے. ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ فتویٰ دیا قرآن کی روشنی میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی روشنی. پھر کیا ہوتا ہے؟ فقیل له انك تخالف اباك، ابن عمر سے کہا گیا، کسی اعتراض کرنے والے نے اعتراض کیا کہ آپ تو حکم فرماتے ہیں کہ حج تمتع کیا جائے، لیکن آپ کے والد محترم اس کی مخالفت کرتے ہیں، وہ منع کرتے ہیں اس سے، اور آپ بھی اپنے فتوے کے ذریعے سے اپنے والد محترم کی مخالفت کر رہے ہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کچھ خاموش رہے، لیکن جب بہت زیادہ لوگوں نے اصرار کیا اور ضد کی، روایت کے الفاظ ہیں فَإِذَا أَكْثَرُوا عَلَيْهِ، جب لوگوں بہت زیادہ سوال کرنے لگے اس تعلق سے، تو عبداللہ ابن عمر نے کہا چلیے اگر یہ مان لیا جائے کہ میرے والد حج تمتع سے منع کیا کرتے تھے، اگر اس کو تسلیم کیا کر لیا جائے، تو آپ یہ بتائیں افکتاب اللہ حق ان تتبعوا عن عمر، کہ اللہ کی کتاب اس بات کی زیادہ حقدار ہے کہ اس کی بات مانی جائے، اس کی پیروی کی جائے، یا عمر اس بات کی زیادہ مستحق ہے کہ ان کی بات مانی جائے؟ ایک طرف اللہ رب العزت کی کتاب ہے، قرآن ہے، دوسری طرف عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس سے منع فرما رہے ہیں، قرآن کہتا ہے جائز ہے، عمر کہتے ہیں کہ نہیں کرنا چاہیے. اور کس وجہ سے عمر منع کرتے تھے؟ میں اس سے پہلے یہ بات ذکر کر چکا ہوں، بار بار وہی چیز دوہرانا نہیں چاہتا. کہا کہ ایک طرف قرآن ہے، دوسری طرف عمر کی بات ہے، آپ بتائیں کس پر عمل کریں گے، کس کو مانیں گے؟ یا ایک طرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور دوسری طرف عمر کی بات ہے، عقل مند آدمی کیا کہے گا، کس کو مانے گا؟ قرآن کی بات پر عمل کرے گا یا حضرت عمر کی بات پر عمل کرے گا؟ اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کرے گا یا حضرت عمر کی بات پر عمل کرے گا؟ اگر ہمارے اندر ذرہ برابر بھی ایمان ہے اور معمولی سے بھی عقل اس دماغ کے اندر موجود ہے، تو یہی کہیں گے کہ ہم اللہ کی کتاب پر عمل کریں، اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کریں گے، یہی صحیح جواب ہے اس کا. اور آئیے دوسری روایت کے الفاظ ہیں قال کتاب اللہ بینی و بینکم، میرے اور تمہارے درمیان جو چیز فیصلہ کرنے والی ہے وہ اللہ کی کتاب ہے، یہ حج تمتع کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، خود فیصلہ کر لو. کہا کتاب اللہ حق ان متبع عمر، اللہ کی کتاب کی پیروی کی جائے، اتباع کی جائے، وہ زیادہ حقدار ہے، یا عمر کی اتباع اور پیروی کی جائے، وہ زیادہ حقدار ہے؟ تو صحیح جواب اس کا یہ ہے کہ کسی کی بھی بات ہو،
اس امت کا کوئی بڑے سے بڑا انسان اور شخص ہو اگر اس کی بات اللہ کی کتاب کے خلاف ہے، اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف ہے، تو اس کی بات نہیں مانی جائے گی۔ آئیے اس حادثے اور اس واقعے کو ذکر کرنے کے بعد علماء اکرام نے کچھ تبصرہ کیا ہے اس حادثے اس واقعے پر کہ ہمیں اس واقعے سے کیا چیزیں سمجھ میں آتی ہیں، کیا چیزیں ہمارے لیے باعث عبرت و نصیحت بن سکتی ہیں۔ ایک بات تو یہ بات معلوم ہوتی ہے اس حادثے سے اس واقعے سے، کہتے ہیں ان ابن عمر لما اورز بفعل ابیہ احتج بالسنت، جب ابن عمر کی بات کا کی مخالفت کی گئی ان کے باپ کے قول کے ذریعے سے کہ آپ تو بیٹے ہیں عمر کے اور عمر منع کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ کیجئے، تو انہوں نے دلیل میں کیا چیز پیش کی ہے؟ انہوں نے دلیل میں اللہ کے رسول کی سنت پیش کی ہے کہ اللہ کے رسول کی سنت ہے یہ، میں اپنی طرف سے یہ بات نہیں کہہ رہا ہوں۔ اور دوسری بات کیا بات معلوم ہوئی؟ کہتے ان قول الرسول مقدم علی قول کل احد، اللہ کے رسول کا قول ہر حال میں مقدم کیا جائے گا، اس کو ترجیح دی جائے گی، اس پر عمل کیا جائے گا، اس کی اتباع کی جائے گی، اس امت کا کوئی بھی قول آ جائے اس کے مقابلے میں کس کی بات مانی جائے گی۔ ایک بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول کے قول کو مقدم رکھا جائے گا۔ اور اگر قرآن ہم پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں، قرآن نے ہم کو یہی سبق دیا ہے، ایمان کا تقاضا یہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ ہماری کوئی بات اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہیں ہونی چاہیے، ہمیں اللہ اور اس کے رسول کی بات کے دائرے ہی میں رہنا ہے، اور اگر اللہ اور اس کے رسول کی بات کے خلاف کسی کی بھی بات آ جائے اس کی ہمیں نہیں ماننی۔ ایک بات یہ معلوم ہوتی، اور آئیے تیسری بات اس سے کیا معلوم ہوتی ہے، لا يعارض قومه علیہ السلام بقول احد، اللہ کے رسول کی بات کی مخالفت کسی کی بات کے ذریعے سے نہیں کی جانی چاہیے، ولو کانا اقرب الناس، وہ شخص آپ کا کتنا ہی عزیز ترین انسان کیوں نہ ہو، کتنی ہی محبت کیوں نہ رکھتے ہو آپ اس سے، کتنی ہی عقیدت آپ کو اس شخص سے کیوں نہ ہو، وہ آپ کا کتنا ہی قریبی انسان کیوں نہ ہو، آپ کو اس کی بات نہیں ماننی ہے۔ کس کی ماننی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننی ہے۔ وہ شخص جس کی بات قرآن کے خلاف ہے، حدیث کے خلاف ہے، وہ آپ کا باپ ہی کیوں نہ ہو، والد ہی کیوں نہ ہو، والدین ہی کیوں نہ ہو۔ کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہاں اللہ رب العزت نے تو حکم فرمایا ہے، کیا حکم فرمایا؟ وقضی ربک الا تعبدوا الا اياه وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ احسان کرنے کا حکم فرمایا ہے۔ اور احسان کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم والدین کی بات مانیں سنیں۔ ہے کوئی کہہ سکتا ہے یہ کہ والدین کی بات کیسے رد کی جا سکتی ہے؟ اور وہ بھی عمر جیسا باپ ہو کسی کا، اس کی بات کیسے رد کی جا سکتی ہے؟ احسان کا تقاضا تو یہ ہے کہ باپ کی بات ماننی چاہیے، لیکن اس موقع سے باپ کی بات نہیں ماننی ہے۔ آپ ان کے ساتھ احسان یہی ہے، اگر ان کی بات قرآن حدیث کے خلاف ہے تو ہمیں باپ کی بات نہیں ماننی ہے، ان کی نہیں سننی ہے۔ اس سلسلے میں ابن عمر نے کیا کہا؟ میں باپ کی نہیں مانوں گا، میں مانوں گا تو قرآن کی مانوں گا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی مانوں گا، کچھ بھی ہو جائے۔ اور آپ جانتے ہیں یہ اپنے باپ کے ساتھ کتنا بڑا احسان کرنے والے تھے، باپ کا کس قدر ادب کرنے والے تھے، احترام کرنے والے تھے، کس حد تک باپ کی بات ماننے والے تھے ابن عمر، معلوم ہے آپ کو؟ نہیں پتا ہے۔ میں دو چیزیں یہاں ذکر کیے دیتا ہوں۔ یہ وہ صحابی ہے جنہوں نے باپ کے کہنے کی وجہ سے، باپ کے حکم کی وجہ سے،
جس بیوی سے یہ بے پناہ محبت کرتے تھے اور چاہتے تھے اس بیوی کو، باپ نے کہا طلاق دے دے تو اپنی اس چہیتی بیوی کو طلاق دے دی باپ کے کہنے کی وجہ سے، بے پناہ محبت کرتے تھے اپنی اس بیوی سے، لیکن باپ کے حکم کے مطابق باپ یہ چاہتے کہ اس کو طلاق دے تو وہ طلاق دیتی، اتنی زیادہ بات ماننے والے تھے اپنے والد کی. اور دوسرا حادثہ میں آپ کو ذکر کر دوں، ان کے غلام ہیں عبداللہ ابن دینار، وہ بیان کرتے ہیں عبداللہ ابن عمر کے سلسلے میں کہتے ہیں کہ اپنے باپ کا کتنا ادب احترام کرنے والے تھے. کہتے ہیں کہ ان رجلا من الاعراب لقیہ بطریق مکہ، کہ ایک بادیہ نشین خانہ بدوش مکہ مدینے سے مکہ جا رہے تھے، راستے میں ملاقات ہو گئی. کیا ہوا؟ فسلم علیہ عبداللہ ابن عمر، عبداللہ ابن عمر نے ان کو سلام کیا، خیر خیریت معلوم کی، اور خیر خیریت معلوم کرنے کے بعد اس شخص سے پوچھا الستا ابن فلان ابن فلان، کیا تم فلاں کے بیٹے نہیں ہو؟ تو اس شخص نے کہا کہ ہاں میں فلاں کا بیٹا ہی ہوں. تو کیا کیا؟ کہتے وحملہ علا حمار کان یرکب، عبداللہ ابن عمر گدھے پر سوار ہو کر مدینے سے مکہ جا رہے تھے، راستے میں یہ حادثہ پیش آ گیا، ایک بادیا نشین سے ملاقات ہو گئی، پوچھا کون ہے وہ؟ تو سلام کیا اور کیا کیا، معلوم ہوا کہ یہ ان کے والد صاحب، جو ان کے والد صاحب کے جو دوست تھے اس کا بیٹا ہے، لہذا اپنی سواری کا جانور اس کو دے دیا کہ جاؤ اس پر سواری کرنا، اور وآتا ہو امامت کانت علی رأسہ، سر پر جو پگڑی تھی وہ اتار کر اس کو دے دی، کہا کہ اس کو پہن لینا، سر سے باندھ لینا. ان کے غلام کہتے ہیں قال ابن دینار فقلنا له اصلحك الله، ہم نے کہا اللہ تعالیٰ آپ کی اصلاح فرمائے، انہم الاعراب، یہ جن کے ساتھ آپ نے اتنا بڑا احسان کیا ہے، اتنا نوازا ہے جس شخص کو، یہ تو بادیا نشین لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، فقیر لوگ ہیں، محتاج لوگ ہیں، تھوڑا بہت ان کو دے دیتے تو اس سے بھی راضی ہو جاتے، اتنا زیادہ انعام اکرام اور اس کی بارش کرنے کی ایسے شخص کے اوپر کیا ضرورت تھی؟ سواری بھی دے دی، پگڑی بھی دے دی، جو آپ کی عزت ہوتی ہے وہ اتار کے اس کو دے دی، اس کی کیا ضرورت تھی؟ تھوڑا بہت دے دے تو کام چل جاتا. آئیے دیکھیے کیا جواب دیتے عبداللہ ابن عمر، کہا وہم یرضون بالیسیر، یہ لوگ تو تھوڑے سے میں راضی ہو جاتے اگر ان کو آپ تھوڑی سی کوئی چیز دے دیتے، اتنا نوازنے کی ضرورت نہیں تھی. کیا کہا؟ فقال عبداللہ ان ابا ذا کانا ودن او ودن لعمر بن الخطاب، کہا کہ میں نے اتنا احسان اس کے اس شخص کے ساتھ کس لیے کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ کہا کہ اس شخص کا جو باپ تھا وہ میرے باپ کا دوست تھا. یہ باپ کا دوست نہیں، حضرت عمر کا دوست نہیں ہے یہ، بلکہ یہ دوست کا بیٹا ہے، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا جو دوست تھا اس دوست کا یہ بیٹا ہے، یہ میں نے اس لیے اس کو اتنا نوازا ہے. وجہ کیا ہے نوازنے کی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ان کے سامنے تھی، وہ حدیث یہ ہے، سنی، ان ابر البر ان یصل الرجل اہل ود ابیہ، سب سے بڑا نیکی کا کام، سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ انسان جو اس کے باپ کے متعلقین ہے، جو اس کے باپ کے جو دوست اور احباب ہیں ان کے ساتھ صلہ رحمی کرے، ان کے ساتھ احسان کرے. اللہ کے رسول نے کہا یہ سب سے بڑی نیکی ہے. ابن عمر نے اتنی بڑی نیکی اس لیے کی تھی، اور آپ سوچیں کہ اگر ابن عمر کو عمر کے دوست سے اگر ان کی ملاقات ہو گئی ہوتی تو کیا ہوتا؟ یہ تو بیٹا تھا، دوست کا بیٹا تھا یہ، اور معلوم نہیں عمر نے اس بیٹے کو دیکھا بھی تھا یا نہیں دیکھا تھا، اس کے باوجود یہ یقین ہو گیا کہ یہ ہمارے باپ کے دوست کا بیٹا ہے، اس کو اتنا نواز دیا. اتنے مطیع اور فرما بردار تھے اپنے والد کے، لیکن
اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف تھی ان کی بات، اس لیے ان کی بات کو تسلیم نہیں کیا. ہمارے لیے بھی یہی قانون ہے، یہی اصول ہے شریعت کا کہ اگر والد اور والدہ کی بات قرآن حدیث کے خلاف ہے تو ان کی بات نہیں سنی جائے گی، اللہ کے رسول کی سنت ہی پر عمل کیا جائے گا. ایک اور حادثہ میں آپ کو ذکر کر دوں جلدی سے، اسی تعلق سے ایک اور حادثہ بھی پیش آیا ہے. عبداللہ ابن عباس راوی ہے اور صحیح حادثہ ہے یہ، کہتے ہیں انہ طاف مع معاویہ بالبیت، عبداللہ ابن عباس نے طواف کیا کس کے ساتھ؟ معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ، جو مسلمانوں کے اس وقت کے خلیفہ تھے، سب سے بڑے حاکم تھے. عبداللہ ابن عباس نے ان کے ساتھ طواف کیا، ہوا کیا؟ کہتے ہیں فجعل معاویہ تو یستلم علی ارکان کلہ، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ وہ خانہ کعبہ کے چار کونے ہیں، سنت طواف کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے کہ دو کونوں کو ہاتھ سے چھوا جائے اور حجر اسود کو بوسا دیا جائے، اور باقی خانہ کعبہ کے جو دو کونے ہیں ان کو چھونا نہیں ہے، یہ طواف کی سنت ہے. لیکن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چاروں جو کونے ہیں خانہ کعبہ کے چاروں کو چھوا، سنت یہ کہ دو کو چھونا چاہیے. فقال له ابن عباس، تو ابن عباس نے ان سے کہا لما تستلم حاضر رکنین، کہ آپ ان دو رکن کو کیوں استلام کر رہے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ان کو استلام نہیں کیا ہے، آپ کیوں کرتے ہیں؟ ولم يكن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم يستلمهما، جبکہ اللہ کے رسول ان کا استلام نہیں کرتے تھے، ان کو نہیں چھوتے تھے طواف کے دوران. کیا کرتے تھے اللہ کے رسول؟ الا رکن الیمانی والحجر الاسود، اللہ کے رسول رکن یمانی جو حجر اسود سے پہلے ہے اس کو چھوتے تھے، اور رکن یمانی جو حجر جس میں حجر اسود لگا ہوا ہے اس کو چھوا کرتے تھے، اور حجر اسود کو بوسا دیا کرتے، یہ طواف کی سنت ہے. لیکن آپ زیادہ عمل کیوں کر رہے ہیں؟ فقال معاویہ تو لیس شیء من البیت مہجورا، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ خانہ کعبہ کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے کہ اس کو چھوڑ دیا جائے. کیا مطلب ہے؟ یہ ان کا اجتہاد تھا، یہ ان کی رائے تھی. آج لوگ کہتے ہیں کہ فلاں اتنے بڑے عالم ہیں ان سے کیسے غلطی ہو سکتی ہے، فلاں اتنے بڑے امام ہیں ان سے کیسے غلطی ہو سکتی ہے، یہ صحابی رسول ہے. اور ان کو یہ بات معلوم نہیں تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت دو ہی کو چھونا ہے، صحابی سے غلطی ہو سکتی ہے کہ نہیں ہو سکتی ہے، معصوم ہے کیا نبی کی طرح سے؟ صحابہ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، اجتہادی غلطی بھی ہو سکتی ہے، لیکن ہمیں اللہ کے رسول کی سنت پر عمل کرنا ہے. بہرحال معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سمجھا کہ جس طریقے سے ہم دو کو چھوتے ہیں دو کو اور چھو لے تو اس نے حرج کیا ہے. آج بھی لوگ یہی کہتے ہیں یہ بھی تو عبادت ہے، اچھا کام ہے، دو کو اور چھو لیا جائے تو اس میں پریشانی کیا ہے؟ آئیے پریشانی کہاں ہے وہ آگے دیکھتے. فقال ابن عباس، ابن عباس نے کہا، کوئی لان تان نہیں، کوئی ملامت نہیں کی، کوئی جھگڑا نہیں کیا. ہمارے یہاں تو لوگ جھگڑا بھی کر لیتے ہیں، پیار محبت سے شفقت سے لوگوں کو سمجھانے کی ضرورت ہوتی. ابن عباس نے کہا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا اللہ کے رسول کی ذات گرامی میں تمہارے لیے، یہ خطاب اولین، اس کے مخاطب صحابہ تھے اور صحابہ کے واسطے، واسطے سے قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کو یہ خطاب ہے کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول کی ذات گرامی میں بہترین نمونہ ہے، بہترین آئیڈیل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اس امت میں قیامت تک اللہ کے رسول سے بہتر کوئی رول ماڈل ہمارے لیے نہیں ہو سکتا ہے. یعنی اللہ کے رسول کے اقوال، افعال، آپ کی تقریرات اور احوال واجب الاتباع ہے اس امت کے ہر فرد کے لیے. ہمیں زندگی کے ہر شعبے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنا ہے کہ عقائد میں آپ نے کس عقیدے پر عمل کیا ہے، اور عبادات کو کیسے انجام دیا ہے، سیاست آپ نے کیسے کی ہے، معاشرت کے کیا اصول آپ نے بیان فرمائے ہیں،
اخلاقیات کے کیا اصول آپ نے بیان فرمائے ہیں، سیاست کے کیا اصول بیان فرمائے ہیں، معیشت کے کیا اصول آپ نے بیان فرمائے، زندگی کے ہر شعبے میں ہمارے لیے اگر کوئی ذات بہترین آئیڈیل ہو سکتی ہے تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے. یہ قرآن کا فیصلہ ہے. ابن عباس نے قرآن کی آیت پیش فرمائی، معاویہ نے کیا کہا، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ریئیکشن یا ایکشن کیا تھا اس موقع سے، آئیے دیکھیے. فقال معاویہ تو صدقتا، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی رسول نے کہا کہ ابن عباس سے کہا کہ آپ نے سچ فرمائے، میری جو بات تھی وہ صحیح نہیں ہے، آپ نے جو بات کہی ہے وہی صحیح اور درست ہے، ہم تو آج ماننے ہی کے لیے تیار نہیں. صاف الفاظ میں کہہ دیتے ہیں کہ عذاب و سزا ہمارے امام کی گردن پر، ہم تو وہی کریں گے جو ہمارے امام نے کیا ہے. صحابی اگر اپنی بات سے رجوع کر سکتا ہے غلط ہونے کی وجہ سے، تابعی اگر اپنی بات کے غلط ہونے کی وجہ سے رجوع کر سکتا ہے، ائمہ مجتہدین کتنے ایسے مسائل ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے رجوع کیا ہے، امام مالک نے رجوع کیا ہے، امام شافعی نے رجوع کیا ہے، امام احمد نے رجوع کیا ہے. آپ کا جو مقتدا ہے، جو امام ہے وہ رجوع کر سکتا ہے. لیکن ہماری بددماغی دیکھیے، ہماری پریشانی دیکھیے، لیکن ہم اپنی غلط بات چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. آپ کا امام رجوع کر سکتا ہے لیکن ہم رجوع کرنے کے لیے تیار نہیں. اس کے بعد علماء نے لکھا ہے فرجع الى قوله، معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابن عباس کے قول کی طرف رجوع فرما لیا. کیوں رجوع فرما لیا؟ اس حادثے اس واقعے پر بھی تبصرہ کیا ہے علماء نے. ایک بات تو اس سے معلوم ہوتی ہے کہ صحابہ اللہ کے رسول کی اتباع کے کس قدر حریص تھے. معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وقت کے خلیفہ تھے، ڈر کی وجہ سے لوگ زبان نہیں کھولتے ہوں گے، لیکن ابن عباس نے جرات کی کہ آپ کی بات اللہ کے رسول کی سنت کے خلاف، اور انہوں نے اس بات کو تسلیم بھی کیا کہ میری بات صحیح نہیں ہے، آپ ہی کی بات صحیح، ہمیں بھی آج یہی کرنا ہے. اور دوسری بات، دین کے نام پر چیزیں ایجاد کی جائیں کہ اس میں حرج کیا ہے، اس میں پریشانی کیا ہے، آخر ثواب ہی کا کام تو ہے، یہ بات درست نہیں ہے. ہمیں وہی ثواب کا کام کرنا ہے جس کی نشاندہی ہمارے نبی نے کی، بس وہی رک جانا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ جو کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا ہے وہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے، ہمیں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے کہ جو کام اللہ کے رسول نے نہیں کیا ہے اسے، ہاں اس پر ہمیں عمل نہیں کرنا ہے. ایمان کا تقاضا یہی ہے، اللہ کے رسول کی سنت کی اتباع کا تقاضا یہی ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس امت کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر حال میں سنت کو اہمیت دینے کی، اس پر عمل کرنے کی، اور دوسروں کو سمجھانے کی بتلانے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو ہو سکتا ہے اسی سلسلے پھر آپ سے گفتگو ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.